اپلائی ناؤ میں خوش آمدید اینڈ اپلائی ناؤ کو سبسکرائب کریں. تھرڈ میرٹ لسٹ اب قائد اعظم یونیورسٹی آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں بزنس ایڈمنسٹریشن کی, جن میں جن اسٹوڈنٹس کے نام آئے ہیں وہ ٹوٹل 20 بلکہ 30 بلکہ 40 بلکہ 53 ہیں. اس کا مطلب کہ اس میں 10 میرٹ لسٹ لگیں گے. اس طرح اگر دیکھا جائے تو اس میں 10 سے بھی زیادہ میرٹ لسٹ لگنے کے خدشات ہیں. تو آئیے چلتے ہیں اور ان سب کے نام لیتے ہیں. محمد شہاب, اسد اللہ, محرم, نجس, مصباح, عروبہ, محمد حمزہ, فرینہ, عبدالصمد, عادل رحمان, احمد منیر, حریشہ, عائشہ, عمیر, حذیف, حذیفہ, صوبیہ, حسنہ, احتشام, اسرار, نبیل, میمونہ, نور العین, آغا, ونود, دلبر, رضوان, احمد, غلام, اقصا, سراج, عبدال, اسمارہ, جیسین, عبداللہ, غلام, عابد, اشتیاق, میمونہ, عدیل, محمد یاسر, محمد زلید, محمد جعفر, زبیش, وجاہت, زاہرہ, سیدہ, علیزہ, احمد کمال, میر غلام, شاہد نیاز, محمد ماز, عمران حیدر اینڈ رانیہ صدیقی. تو جن جن کے نام آئے ہیں وہ 28 اگست سے پہلے پہلے چالان فارم جمع کریں. 76,000 ریگولر, 1,16,000 سیل پینٹس اینڈ 29,000 ہاسٹل کے لیے. اور ہاں ایک خوشخبری کا ایک بات بتاؤں, جن جن کے نام نہیں آئے تھرڈ میرٹ لسٹ میں وہ ٹینشن نہ لیں, کیونکہ اس میں بہت سے میرٹ لسٹ لگیں گے. ففتھ اور سکس پیس میں لگے گا, کیونکہ اس میں اب بھی کافی اسٹوڈنٹس یہ ایڈمیشن نہیں لیا ہے. تو آپ کوئی ٹینشن نہ لیں, جن جن کے نام نہیں آئے وہ لازمی کمنگ میرٹ لسٹ میں اس کے نام آئیں گے. اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اسی وجہ سے میں آپ کو فریش جو میرٹ لسٹ لگے گا فورتھ اور ففتھ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. تو امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو. پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اوکے, والسلام, بائے بائے.